السلام علیکم دوستو، میں مبشر حسین آئر لینڈ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں نے شیمو آئر لینڈ کے نام سے ایک چینل بنایا ہے جس میں میرا ارادہ ہے کہ میں آپ کو شیموز کے بارے میں بتا سکوں کہ شیمو کتنے قسم کے ہوتے ہیں اور کس طرح ان کو رکھا جاتا ہے، اور آج میں آپ کو اپنی بریڈ تائیوان شیمو دکھاؤں گا، اور میں کوشش کروں گا کہ اپنے دوستوں کی بریڈس جن میں بہت سی زیادہ بریڈ آتی ہے، شیمو کی چھوٹی نسل، شیمو کی درمیانی نسل جس میں چو شیمو، اور شیمو کی سب سے بڑی نسل او شیمو، وہ بھی دکھاؤں گا۔ اور اس میں کئی لوگوں کو تائیوان شیمو کے بارے میں نہیں پتا ہے، تائیوان شیمو جو کہ دنیا میں اپنے سائز اور مضبوطی کے لحاظ سے بہت مشہور ہے۔ یہ میرا پٹھا جو 7 مہینے کا ہے، میں آپ کو چیک کرواؤں گا، یہ ہے تائیوان شیمو اور جیب شیمو مکس کر کے۔ تو اس کے باپ کی ہائٹ بہت بڑی تھی، اس کا باپ 32 انچ کا تھا، بہت بڑا تھا، اور اس کی ماں تھوڑے چھوٹے سائز کی تھی، تو اس نے بہت زیادہ ابھی تک ہائٹ نہیں پکڑی۔ اس کی ایج تقریباً 7 مہینے ہے، امید ہے کہ 2-3 مہینوں میں یہ فل بڑا ہو جائے گا اور تقریباً 32 انچ تک بن جائے گا۔ آج میں آپ کو یہ اپنا کالا پٹھا دکھاتا ہوں، شیمو پٹھا، آپ اسے چیک کریں، اس کی آنکھ چیک کریں اور اس کی چونچ چیک کریں، بیک چیک کریں، بڑی مضبوط گردن، اور اس کی ویٹ تقریباً ابھی تک 5 کلو ہے، اور مجھے یہ اپنا ویٹ 6 سے 7 کلو تک کرے گا، اور یہ بہت اچھا جانور بنے گا۔ اور اس بریڈ کو میں کافی سالوں سے بریڈ کر رہا ہوں، اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ پٹھے بہت جلدی بڑے ہو جاتے ہیں اور ان کا سائز بہت زیادہ ہوتا ہے، اور دیکھیں تقریباً یہ پٹھا 6-7 مہینے میں اپنا آپ شو کر رہا ہے۔ یہ پیور بلیک بریڈ کا شیمو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، پیور بلیک بریڈ، یہ اسپیشلی میں نے بنائی ہوئی ہے اور اسے میں کافی سالوں سے بریڈ کر رہا ہوں۔ ابھی اس کی لیگز چیک کریں، پیور کالی، امید ہے کہ آپ کو یہ پٹھا پسند آئے گا۔ اور ابھی میں آپ کو اپنی مرغیاں دکھاؤں گا، اوکے دوستو، یہ میری وائٹ تائیوان شیمو مرغی کو چیک کریں، اسے میں نے اسپیشلی اپنے پاس رکھا ہوا ہے تاکہ میں اسے اپنے کالے مرغے کے ساتھ بریڈ کر سکوں۔ اس مرغی کی خوبی یہ ہے کہ یہ بہت ہی زیادہ مضبوط جسم کی ہے، تقریباً 200 مرغیوں سے زیادہ جسم اس کا بہت زیادہ مضبوط ہے، اور اس کا ویٹ تقریباً 4 سے 5 کلو تک ہے، اور اس کے بچے پچھلے سال بھی میں نے کچھ اس کے بچے لیے اور الحمدللہ بہت بہت بڑے اور بہت اچھے مرغے نکلے۔ تو اس سال میں اسے اپنے کالے تائیوان شیمو کے ساتھ بریڈ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو میں یہ بات بتا دوں کہ آئرلینڈ کلر کی مرغیاں تقریباً 2 یا 3 پورے آئرلینڈ میں پائی جاتی ہیں، اور کوالٹی کے لحاظ سے الحمدللہ مجھے پورا یقین ہے، اور میرے دوست بھی کہتے ہیں یہ مرغی سب سے بہتر ہے، تو اس لیے میں نے اسے اسپیشلی بریڈ کے لیے رکھا ہوا ہے۔ بہت سے لوگ مجھے فون کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے یہ مرغی دے دو، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اچھی چیز اپنے لیے رکھتے ہیں تاکہ آپ اچھے اچھے جانور بریڈ کر سکیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، اچھی لگی ہے، تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو کو آپ دیکھ سکیں۔ انشاءاللہ میں بہت جلد بہت اچھے شیمو کے ساتھ آپ کے پاس پھر آؤں گا، اور امید ہے کہ آپ کو ہمیشہ میری ویڈیوز پسند آئے گی۔ اوکے گائز، اللہ حافظ، سی یو لیٹر۔